وزیر اعلیٰ سندھ کے معاملے خصوصی برائے کچھی آبادی و ہیومن سیٹلمنٹ لیاقت علی اسکانی و معاملے خصوصی برائے ڈسٹرکٹ کے اماڑی محمد آصف خان نے ڈسٹرکٹ کے اماڑی میں بلدیاتی دفتر کا افتتاح کیا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے ویژن کو آگے بڑھانا ہے، رنگ و نسل و سیاسی وابستگی سے بالا تر ہو کر عوام کی خدمت کرنی ہے اور ان کے مسائل کو حل کرنا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ آج ہم مل کر یہ عہد کریں کہ ڈسٹرکٹ کیماڑی کو ایک مثالی ضلع بنائیں گے، تینوں زون بلدیہ سائٹ اور کیماڑی کے سیوریج سسٹم کو درست کروائیں اور آمد و رفت کے لیے آرام دہ سڑکوں کا جال بچھائیں۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ سندھ ضلع غربی علی احمد جان نے کہا کہ جمہوریت ایک بہترین انتقام ہے، ہم جمہوری طریقوں سے چل کر یہاں تک پہنچے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی برائے کچھی آبادی اور ہیومن سیٹلمنٹ ایم پی اے لیاقت علی اسکانی نے ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ساؤتھ اقبال احمد میرانی کی صلاحیتوں کا اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ ہم سب کا آپ کو تعاون حاصل رہے گا۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھی سابق بی ڈی محمد یار محمد، سابق صوبائی وزیر ہمایوں خان اور سید دلاور شاہ کے ہاتھوں دفتر کا افتتاح ہوا اور دعا کی تقریب کی گئی۔